अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाइव है डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ। मैं हूं वजीहा साजिद। कमीशन की रिपोर्ट आने के बाद मुल्क में ये तासुर कि सियासी इस्तेहकाम पैदा हो रहा है, मुकम्मल तौर पर तहलील हो चुका है। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान कशीदगी तेज हो चुकी है, जबकि सिंध में मुआशी दहशत गर्दों का जो जिक्र हम कर रहे थे, उनका वो जो ऑपरेशन है अपने आखिरी मरहले में दाखिल हो गया है और अब तेजी से मुआशी दहशत गर्दों का नाम जो है वो सामने आ रहे हैं और इन गिरफ्तारियों का विफाक पर क्या असर पड़ सकता है, बात कर लेते हैं डॉक्टर शाहिद मसूद साहब से। और हमें ज्वाइन किया है साबिक सूबाई वज़ीर दाखिला सिंध डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब ने, उनसे भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम जी, और नाज़रीन को भी अस्सलाम वालेकुम, और डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब आपको भी अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ अभी हाजिर होता हूँ, लेकिन पहले एक बहुत ही अफसोसनाक वाकया पेश आया है और वो गुरदासपुर जो मशरक़ी पंजाब है, भारत का इलाका, उसमें पेश आया और वहां पे आज हमला हुआ। वहां पे एक पुलिस स्टेशन के ऊपर कब्जा किया गया, वहां पे 3 के करीब सुना कि दहशतगर्द थे, वो मारे गए, पुलिस वाले मारे गए सबसे, और बड़ा पाकिस्तान की तरफ से उस पे अफसोस का इजहार हो रहा है। मैंने जून में एक बात की थी, अगर उसकी थोड़ी सी क्लिप चल जाए तो मैं फिर उसके बाद 2 मिनट बात उस पर करूंगा, फिर मैं मजीद बात करते हैं। वो एक क्लिप लेकर वादे नाज़रीन, वो क्लिप आप भी देखिए। बहुत ही खौफनाक किस्म का मामला हमारे पड़ोस में पैदा हो रहा है और बहुत जरूरी है कि उसके ऊपर फौरी तौर पे तवज्जो दी जाए। भारत की हुकूमत की तरफ से भी, पाकिस्तान भी देखे कि पाकिस्तान के लिए क्या मसाइल खड़े हो सकते हैं, पूरी दुनिया देखे क्या मसाइल खड़े हो सकते हैं। और वहां पे ये हुआ है कि वहां पे 31 साल हुए हैं ये जो गोल्डन टेम्पल में, सिखों के गोल्डन टेम्पल में ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था, उसके 31 साल हुए हैं। सही। और 31 साल उसके पूरे होने पे वहां पे हंगामे शुरू हो गए। ये 1984 में हुआ था और उस वक्त ये हुआ था कि वहां पे इंदिरा गांधी की हुकूमत थी और वहां पे पूरी आर्मी का एक फुल फ्लैश ऑपरेशन हुआ था। नतीजे में कहते हैं कि कोई 500 के करीब सिख जो है वो मारे गए थे वहां पे, उनकी अपनी कैजुअलिटीज हुई थी बहुत ज्यादा। उसके चंद महीने बाद, मेरा ख्याल है अक्टूबर में शायद, इंदिरा गांधी को मार दिया था उनके सिख बॉडीगार्ड्स ने। भंदरवाला थे, जनरल भंदरवाला, वो वहां पे उन्होंने अपना हेडक्वार्टर बनाया हुआ था, वहां पे उनको भी मार दिया था। उसके बाद जो आर्मी चीफ जिन्होंने ऑपरेशन किया था, उनको 1986 में उनका भी कत्ल कर दिया था सिखों ने। 4000 सिख भारतीय फौज के बगावत कर गए थे। तो एक बहुत बड़ा मैसेकर हुआ था उस वक्त और उसके बाद खालिसा मूवमेंट और ये सारे खालिस्तान और ये सारा शुरू हुआ था। ये उसकी 31वीं सालगिरह पे, सालगिरह तो नहीं, उस ट्रेजेडी की जो यानी जो 31 साल मुकम्मल होने पे वहां पे 2-3 वाकयात हुए। एक तो ये कि जो मकबूजा कश्मीर है, अभी तक हम सुन रहे थे ना, मकबूजा कश्मीर में सैयद अली गिलानी और शबीर शाह और यासीन मलिक और इनके जुलूसों में पाकिस्तान का झंडा लहरा रहा है, वहां सिखों ने पाकिस्तान के झंडे लहरा दिए। ये एक बड़ी अजीब बात है कि सिखों ने पाकिस्तान के झंडे लहरा दिए हैं मकबूजा कश्मीर में। अब ये सिख जाने और कश्मीर जाने, कश्मीर का मसला है, अपने कश्मीर के मामला हैं, सिख भी वहां पे कुछ प्रॉब्लम्स फील कर रहे होंगे जाहिर है। लेकिन जो खालिस्तान का मसला है, खालिस्तान ये जो खत्म हो गया था, अब वहां पर सवरनजीत सिंह मोहन है, उनके जो अब लीडर हैं इस सिखों के, और उन्होंने ऐलान किया है कि हम खालिस्तान की तहरीक को दोबारा जिंदा कर रहे हैं और हमें आजाद खालिस्तान चाहिए जो कि एक बफर स्टेट होगी, बफर स्टेट बनेगी भारत और पाकिस्तान के दरमियान और चाइना के दरमियान। और ये आज के अखबारात हैं इंडिया के, ये इंडिया के अखबारात की मैं दिखा रहा हूं कि मे खालिस्तान बफर स्टेट, ये भारत के अखबारात हैं, सारे अखबारात में, उनके हिंदुस्तान टाइम्स में, उनके द हिंदू में, उनके टाइम्स ऑफ इंडिया में, तमाम अखबारात में खबर लगी है कि उनके लोगों ने दोबारा। जी डॉक्टर साहब। अच्छा, ये कोई नया वाकया, कोई अनहोनी बात नहीं है, ये इसकी तवक्को हो रही थी। ब्रूस रिडल तो बहुत पहले लिख चुके हैं, उनके आर्टिकल्स आ रहे हैं कि इंडिया अपने अंदर कोई अटैक करवाएगा इस साल या अगले साल और उसका इंतजाम पाकिस्तान पर डालेगा। और ये देखें, इसकी टाइमिंग्स बड़ी इंटरेस्टिंग इसलिए है कि 31 जुलाई को पाकिस्तान में गालिबन वो डायलॉग होने जा रहा है 2
1, 2 یعنی افغان حکومت، افغان طالبان، چائنا، امریکہ، بیچ میں پاکستان میڈیٹ کر رہا ہے، اور وہ قرضئی باقیات جو ہے نا وہ این ڈی ایس کے ہے نا، وہ جو پاکستان، امر اللہ صالح اور وہ سارے جو پرانے رہے، ان کو تکلیف بڑی ہو رہی، بہت شدید تکلیف ہے اس بات کی کہ وہ اس انڈیا اور افغانستان کے اندر جو انڈیا کا گیم تھا وہ ختم ہو گیا سارا، وہ سارا کھیل، وہ خوریزی، آہستہ آہستہ پاکستان میں دھماکے کروانا، فضل اللہ کو رکھا ہوا ہے، اس کو رکھا ہوا ہے، وہ سارا ختم ہو رہا ہے۔ تو اس کے نتیجے میں انہوں نے بھونڈا، ایک بہت ہی بھونڈا، مجھے افسوس ہے، مطلب میں اتنا ان کو بیوقوف نہیں سمجھتا تھا رو والوں کو، لیکن میری کوئی توقعات سے زیادہ ہی وہ نکھٹو اور بیوقوف نکلے۔ انہوں نے اتنا بھونڈا پلان اسٹیج کیا، اور جب چلنا شروع ہوں گی میڈیا میں، جس کو لے رہے تھے صبح، جس اپنے اینالسٹ کو لے رہے تھے، وہ پہلے ان کو گالیاں دے رہا تھا کہ یہ تم نے کیا کیا ہے، اور یہ کیا، یہ تو وہ ان کا ٹائم فش ہو گیا سارا، انہوں نے پاکستان میں ڈالنے کی کوشش کی، اور مقصد بیسیکلی یہ ہے کہ ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں کہ پھر یہ ظاہر ہو، لیکن اس کے نتیجے میں دیکھیں نا اب سکھ ان کے سکھ زد میں آئیں گے، سکھوں کے اندر پہلی نفرت موجود ہے، جو میں پہلے کہہ چکا ہوں، ان کا انٹرنسک معاملہ ہے، ان کے اندر کے معاملات ہیں، بھائی اپنے معاملات خود طے کرو۔ اب انہوں نے صبح لشکر طیبہ نے کیا، اس نے کیا، اس نے کیا، اب ان گالیاں پڑنی شروع ہو گئی ہیں، اور بھائی اگر آپ افغانستان میں لوز کر گئے ہو گیم اپنا، اور آپ کے اتنے بیوقوف نکھٹو لوگ وہاں بیٹھے ہیں، رو کس طرح کی پلاننگ کر رہے ہیں، ساؤتھ بلاک کو مودی سرکار خود بھی ساؤتھ بلاک کی ہے نا، چلتا پھرتا ساؤتھ بلاک ہے، ان کو چاہیے کہ وہ اس سارے کے سارے اتنے انٹیلیجنس آفیسرز تھے رو کے، جنہوں نے سارا پلان کیا تھا، سب کو فائر کر کے کورٹ مارشل کر کے نکال دیں ان کو، اور ان کو فائر کریں گے یار، کس سے کوئی ڈھنگ کا پلان بناتے، یہ تو خود اپنے آپ کو گالیاں پڑی ہیں، پورے انڈیا میں گالیاں دے رہے ہیں ان کو کہ یار یہ کیا بکواس ہے، یہ کیا چول ماری ہے۔ چول ایک ہے تو غیر پانی لفظ، لیکن اس کی کوئی اردو بنتی نہیں ہے، تو چول ہی ماری ہے انہوں نے رو والوں نے، اور پاکستان میں بہت ہی فضول حرکت کی، اور اسے کچھ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ یہ امریکن اور چائنیز ہنس رہے ہیں، ساری دنیا ہنس رہی ہے ان کو تماشا دیکھی کہ کیا انہوں نے مذاق کیا، گرداسپور میں اپنے اٹیک کر کے سویلینز کو بھی مار دیا، پولیس والوں کو پاکستان پہ الزام لگا دیے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو میں نے بتایا تھا کہ اگلے ہفتے پاکستان کی کوششوں سے افغان طالبان اور افغان حکومت ملیں گے، یہ افغانستان کی شرارت کریں گے، وہاں پر دھماکے شماکے کروائیں گے رو والے، ابھی یہ ایسے نہیں بیٹھیں گے، دیکھو غصہ اور ہو گیا نا، اور دلیل ہو گئے دنیا میں، اب ہمارا یہ تو اور کروائیں گے، لیکن اس کے نتیجے میں دنیا کو سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان پیس چاہ رہا ہے، پاکستان سکون چاہ رہا ہے، یہ امر اللہ صالح وغیرہ ان کے سارے ٹٹو بڈو جتنے رہ گئے ہیں چھوٹے موٹے، یہ سارے ذلیل ہو کے خوار ہو جائیں گے، کرزئی صاحب انسان کے بچے بن جائیں، ان کو عبداللہ نے تڑی لگا دی ہے، اشرف غنی نے بھی، باقی لوگوں نے بھی۔ افغانستان مزید خوریزی کا نہیں بننا چاہ رہا، اور پاکستان پیسفل افغانستان چاہ رہا ہے، اور یہ میرا خیال سے مجھے ہمدردی کا اظہار ہے، آج پہلی دفعہ میں رو سے ہمدردی کا ترس کا اظہار کر رہا ہوں کہ انہوں نے اتنا بھونڈا پلان ڈیزائن کیے۔ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا صاحب سے بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم دوبارہ۔ وعلیکم السلام شاہد بھائی۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں، سب سے پہلے تو سندھ پہ بعد میں آتا ہوں، یہ مرکز میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ میاں نواز شریف کہہ رہے ہیں ہم جیت گئے، وہ جوڈیشل کمیشن، ابھی الیکشن تو آپ کے سامنے ہوا تھا سندھ میں دھاندلی ہوئی تھی نہیں ہوئی تھی ملک میں، یہ کیا ہوا تھا، آپ نے کیا دیکھا تھا اس وقت؟ دیکھیں، اس میں عمران خان یا انڈیویجولز میٹر نہیں کرتے، نہ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا میٹر کرتے ہیں۔ آپ الیکشن کے امیڈیٹلی بعد بیانات، آپ بڑی بڑی پارٹیز جو نیشنل لیول پہ پالیٹکس کرتی آئی ہیں، جن کی ہسٹری ہے، پاکستان پیپلز پارٹی، ANP، جماعت اسلامی، ہر پارٹی نے پروٹیسٹ کیا، شور مچایا، ایون مولانا صاحب فضل الرحمان صاحب انہوں نے بھی کہا کہ دھاندلی ہوئی ہے، الیکشن چوری ہو گیا۔ اگر عمران خان نے کہہ دیا، عمران خان ایک سٹیپ آگے گیا کہ اگر چوری ہوئی ہے تو وہ انویسٹیگیٹ ہونی چاہیے، پبلش ہونی چاہیے، اور اس کا مطلب ہے پنش ہونا چاہیے ان لوگوں کو جنہوں نے دھاندلی کی ہے۔ اب اس نے یہ اپیل کی، پروٹیسٹ کیا، اب اس کو پڑ گئے ہیں صرف اس بیسس پہ کہ جی یہ دھاندلی جو ہے ثابت، فلاں چیز ثابت نہیں ہوئی، فارم فلانا ثابت۔ جنرل ایٹماسفیئر کیا تھا؟ خود چیف الیکشن کمشنر جو جسٹس فخر الدین جی ابراہیم صاحب تھے، انہوں نے پرائیویٹلی بہت جگہ ذکر کیا ہے کہ مجھے پاور لیس کر دیا گیا تھا، میرے ونگ سپلٹ کر دیے گئے تھے، میری جو پروونشل الیکشن کمیشن جو تھی وہ ہماری سنتی نہیں تھی۔ انہوں نے ہمیں بھی انیبلٹی شو کی تھی، کیونکہ ہمارے ایریا میں بدین میں اسپیشلی ڈاکٹر فہمیدہ کے کانسٹیٹوئنسی میں ہمارے حالات تھے وہ ایسے تھے جیسے ہم بہت ہی ہوسٹائل ایٹماسفیئر میں الیکشن کر رہے تھے۔ مارشل لاز کے ٹائم میں بھی جو الیکشن تھے وہ اس سے کم ہوسٹائل تھے، کیونکہ وہاں ہینڈ پکڈ
टप्पी साहब को जिम्मेदारी दी गई थी कि इन लोगों को हरवाना है, लेकिन वो डायरेक्ट कंसंट्रेशन नहीं कर सकते थे मेरी वाइफ से, क्योंकि शी वाज स्टिल स्पीकर नेशनल। नहीं, लेकिन टप्पी साहब तो कह रहे थे कि मैं गया तो मुझसे उन्होंने कलमा सुना और मेरे साथ बड़ी ज्यादती की आरोज ने। ये फिर क्या था? ये सब ड्रामा था, मतलब है इन्होंने बांट ली थी कराची जो है एमक्यूएम के जिम्मेदारी पे आरओज और सब इलेक्शन के जितने भी फंक्शनरीज थे वो एमक्यूएम की मर्जी से लगाए गए। बाकी सिंध में एरियाज डिवाइड कर लिए, जैसे ट्राइबल चीफ्स होते हैं उनको करके दे दिए। तो ठट्टा और बदीन और ये इनको टप्पी साहब कंट्रोल कर रहे थे। टप्पी साहब का मर्जी का डीसी लगाया गया जो उनके अंडर में बेईमानियां करता रहता था पास्ट में और धंधे कर रहा था, आज दिन तक वो लगा हुआ है। तो ये तो हुआ, बेईमानी तो हुई, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। लेकिन ये प्लान तरीके से नवाज शरीफ ने प्लान किया पूरे पाकिस्तान बेसिस पे, फ्रांस बेसिस पे, इसको बिलीव करने में थोड़ी सी झिझक हमें महसूस होती है। इंडिविजुअल बेसिस पे लोगों को मदद की गई और वहां बेईमानियां की गई, हालात ऐसे किए गए कि इलेक्शन डिफिकल्ट की जाए। अच्छा, लेकिन आपके नतीजे में इसके मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी आ गई है या बेचैनी और बढ़ गई है? क्योंकि लोग कह रहे हैं कि धांधली तो हुई है, जैसे आपने भी कहा, मुनज्जम हुई है, नहीं हुई है, वो जो हसन रईसानी कहते हैं डिग्री तो डिग्री है, बेचैनी तो बढ़ गई है लोगों के अंदर, मुझे ऐसा लग रहा है। नहीं, बेचैनी बढ़ नहीं रही, बेचैनी इस वक्त एक्सट्रीम पे है। अच्छा। क्योंकि लोगों को डिलीवर कुछ नहीं हुआ। हमेशा हम लोगों की बात करते हैं, उनके दुख दर्द की बात करते हैं, उनकी भूख और प्यास की बात करते हैं। इन रिटर्न होता यह है कि जो उनके पास है वो भी हम लोग पॉलिटिशियंस उनसे छीन लेते हैं, उनको हमने दिया कुछ नहीं है इन रिटर्न। तो लोगों में यकीनन बेचैनी है, और लोगों में बेचैनी इस तरह की है कि लोग स्ट्रीट्स पे आ जाएंगे, अनकरीब आप देखेंगे अगर उनको रिलीफ नहीं मिला। तो लोगों के लिए गवर्नमेंट को कुछ करना चाहिए। और अब इमरान खान साहब को भी मेरी ये एडवाइस होगी कि वो अब इशू बेस्ड सियासत शुरू कर दे, क्योंकि सिस्टम इज अगेंस्ट हिम, नोबडी इज बिलीविंग हिम। इसलिए इतना बड़ा उनके कहने पे एक्शन लेके गवर्नमेंट को घर भेज दिया जाए और फिर अरबों रुपए खर्च हो, न्यू इलेक्शन हो, मिड टर्म इलेक्शन हो, उसके लिए मुल्क के इकोनॉमिक कंडीशन। इमरान को पार्लियामेंट में बैठना चाहिए कि नहीं बैठना चाहिए? आपका क्या मशवरा होगा? बिल्कुल बैठना चाहिए। मैंने अपनी जिंदगी की बहुत बड़ी पॉलिटिकल मिस्टेक की कि मैंने अपनी एमपीशिप से रिजाइन किया। अगर आज मैं एमपी होता, असेंबली के अंदर बैठा होता, मैं इसको एक टके की जो है बेईमानी नहीं करने देता, मैं शोर मचाता और मैं लोगों को असेंबली के अंदर घुसा देता लाके। तो इमरान खान को असेंबली में बैठना चाहिए और लोगों के लिए वो प्लेटफॉर्म भी यूज करना चाहिए, और वो इंशाल्लाह कामयाब होंगे वो प्लेटफॉर्म अगर यूज करेंगे तो। ठीक है डॉक्टर साहब, ये बताएं, आप वापस आए सिंध में, तो सिंध में तो बड़ी तब्दीलियां आ गई हैं, बड़े वज़रात चेंज हो गए हैं, बहुत हालात बेहतर हो गए हैं। क्या आपको क्या महसूस हो रहा है? दूध शहद की नहरें बह रही हैं, क्या हो रहा है सिंध में आपकी गैर हाजिरी में? कैसा वापस आके कैसा पाया आपने सिंध को? बहुत अच्छा पाया। अच्छा। मतलब है जो लोगों की थोड़ी सी उम्मीद थी कि शायद ये अंडर प्रेशर आके डंडे के जोर पे फौज के बूटों की जो आवाज है वो सुन के डरेंगे और कुछ इनको तमीज आएगी, अल्लाह कुछ अकल देगा इनको। लेकिन इन लोगों ने जिस तरह, क्योंकि बेसिक बात यह है, मैं आपको बताऊं, एक बेसिक जो माइंड है, जो माइंड सेट है आसिफ अली जरदारी का, ही इज द बिगेस्ट बुली इन पाकिस्तान टुडे। तो वो बुली से क्या मतलब है? बुली क्या लफ्ज़ है? मतलब ही इज अ कंप्लीट टॉर्चर। लोगों को उल्लू बना के, बेवकूफ बना के, एक इंप्रेशन दे के वो अपना उल्लू सीधा करता है। उसने ये एक, आपको याद होगा, थ्रेट की आर्मी को मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा। भाई आप ईंट से ईंट बजाने की उनसे बात कर रहे हो जिनको आप बीबी की शहादत के बाद बैक कर देते हैं, रोज इवनिंग में
آپ بٹ صاحب کے گھر جا کے فوجیوں سے میٹنگز کرتے تھے, ISI سے میٹنگ کرتے تھے, ان کو آپ نے راضی کیا, ان کو امپریشن دیا کہ آئی ایم اے پیٹریوٹ اور مجھے آپ ٹرائی کریں, یہ کریں. اس کے بعد آپ کا رستہ صاف ہوا. آج انہیں کو آپ ٹریک کر رہے ہو. یہ بٹ صاحب کون, جو میرے صاحب ایک دوست ہے آصف صاحب کے, ہمارے دوست ہیں, اسلام آباد بیسڈ ہیں, ویری انفلوئنشل گائے, فیصل سخی بٹ. اچھا بس آپ ڈاکٹر ہیں, آپ اسپاٹ ڈائگنوسس اچھی کر اچھا ٹھیک ہے, اوکے جی, اوکے جی. تو مطلب ہے یہ کیا چینج کی کہ ایک کرپٹ کو ہٹا کے وہ سیم کریکٹ ری شفلنگ بٹوین دا کرپٹ پیپل, یہ کی مطلب ہے لوگوں کو ریلیف کیا ملے گا. مطلب ہے جو اس کی ایکسپرٹنس تھی شرجیل میمن کی کہ کس طرح پیسہ بنایا جائے اور آصف کو کس طرح 70-80% پہنچایا جائے, وہ اب اپنی ایکسپرٹیز آ کے اس کھاتے میں یوز کرے گا. تو مطلب ہے یہ تو ان کو نکالنا چاہیے تھا, 2-4 لوگوں کو پکڑ کے جیل میں بھیجنا چاہیے تھا, پاکستان کی نیشن کو یہ بتانا چاہیے تھا کہ ہم جو ہے شہید. لیکن یہ تو اچھا ہوا نا ڈاکٹر صاحب کہ فیاض سالپور صاحبہ پیچھے ہو گئی, زرداری صاحب پیچھے ہو گئے, ایسا نہیں ہوا, یہ اچھا نہیں ہوا. نہیں, آپ کو کس نے کہا پیچھے ہو گئے؟ کوئی پیچھے اس طرح ہوتا ہے کہ وہ میٹنگ دبئی میں بنائے. اگر وہ پیچھے ہوتے تو یہ میٹنگ کراچی میں ہوتی, بلاول ہاؤس میں ہوتی, چیف منسٹر ہاؤس میں ہوتی, یا دبئی میں کیوں ہوتی؟ اور مجھے تو افسوس یہ ہے کہ پوری دنیا کے لیے انہوں نے ایک لا بنایا ہوا ہے, دبئی میں آپ کوئی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے, میٹنگ نہیں کر سکتے. بھی وہاں نہیں کرتی تھی, آپ کو یاد ہوگا میٹنگ لنڈن میں ہوتی تھی, ٹکٹ کی بھی تو فیصلے لنڈن میں ہوئے تھے, ہر چیز میٹنگ لنڈن میں کی جاتی تھی. وہ ریسپیکٹ کرتے تھے لا آف دا لینڈ کو. تو یہ ریسپیکٹ اپنے ہی لینڈ کے لا کو نہیں کرتے تو دوسرے کہاں سے؟ دبئی میں میٹنگ ہوئی دبئی میں. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ دوسرے ملک کے رولرز ان کو خوش کرنے کے لیے, ان سے بینیفٹ ڈرا کرنے کے لیے ان کی مرضی, ان کے فون کالز پہ منسٹر لگائے جاتے ہیں, منسٹر انڈیکس کیے جاتے ہیں, پالیسی چینج کی جاتی ہے دوسرے ملک کے کہنے پہ. اچھا نہیں ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ یہ لیکن رحمان ملک صاحب نے وضاحت کر دی, انہوں نے کہا میٹنگ نہیں ہوئی تھی, عید ملن پارٹی ہوئی تھی وہاں پہ. اور عید ملن پارٹی میں پھر یہ فیصلے ہوتے ہیں, یہ پارٹی میں فیصلے ہوتے ہیں ریشفلنگ کے, قوموں کے فیصلے, لوگوں کی امیدوں کے فیصلے. جو امیدیں ان کی ختم ہو گئی بی بی کی شہادت پہ, ان امیدوں کی ریوائول. پیپلز پارٹی کے جو 46 ایکٹیوسٹ جنہوں نے مارے کھائی, جنہوں نے بھائی بیٹے ماں باپ کی قربانیاں دی, 200 ہمارے جانثارہ نے بے نظیر بھٹو کارساز روڈ پہ بلیچ کر کے مر گئے. وہ اس لیے مر گئے تھے کہ آپ لوگ آپس میں سودے بازی کریں اور اربوں روپے کمائیں اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہ ہو. آج اچھا جو گولڈ جنہوں نے کھایا, جنہوں نے جیلیں کھائی, جنہوں نے بےزتیاں کی, جن کے گھروں میں پولیسیں رات کو گھس جاتی تھی, ان کے ماں بہنوں کو سڑکوں پہ نکال دیتی تھی, وہ آصف زرداری کے کمائی کے لیے انہوں نے قربانیاں دی تھی. یہ ڈاکٹر صاحب 4-5 لوگوں کی یعنی اکنامک ٹیررزم کی بات جو چھیڑی تھی آپ کے ساتھ, تو وہ اس میں کچھ لوگوں کے اوپر کام شروع ہو گیا. میں تھوڑا سا تو مجھے پتا ہے لیکن آپ ذرا بتائیں یہ عبید جتوئی کون ہے؟ عبید جتوئی آپ آرام سے سکون سے سنیے گا. عبید جتوئی ایک بہت ہارڈ ورکنگ سیلف میڈ ایک نیشنلسٹ پیٹریوٹ سندھ یونیورسٹی کا لیکچرر ایک تھے جتوئی صاحب, یہ ان کے سزن ہے. اچھا وہ مطلب ہے کہ تنخواہ میں سے گزارا کرتے تھے, ان کے پاس اپنا گھر بھی نہیں تھا. یہ کراچی میں صدر میں بیچ بوری بازار میں جو الیکٹرانک مارکیٹ ہے رش والے ایریا میں, یہ 2nd فلور پہ 2 روم اپارٹمنٹ میں انہوں نے زندگی گزاری. وہیں یہ بھرے ہوئے. پٹاروں میں 7th کلاس میں, یہ کیڈٹ کالج پٹاروں میں ہے, میں بھی 7th کلاس میں گیا. اتفاق سے سیم ہاسٹل اینڈ سیم روم ہم لوگوں نے شیئر کیا. 4 سال ہی واز مائی روم میٹ ان کیڈٹ کالج پٹارو. اچھا اس کے بعد میٹرک کے بعد میں پٹارو چھوڑ آیا, اس نے بھی چھوڑ دیا تھا لیکن ہی ری جوائنڈ. دین آفٹر انٹر ہی جوائنڈ آرم فورسز, ایئر فورس میں چلے گئے, وہاں GD پائلٹ بنے. ہی واز اے گڈ پائلٹ, ایئر فورس میں رہے. اس کے بعد ایئر فورس سے نکلنے کے لیے آصف زرداری کی مدد شامل ہوئی. ریزائن کے ایئر فورس سے نکلے,
और PIA में इंडक्ट हो गए। इनका पिछले 8-10 साल से ये खिदमत है, बल्कि उससे ज्यादा। बीबी ने अपनी लाइफ में आसिफ का एक इश्क का किस्सा पकड़ लिया था, जिसमें ही वॉज गो बिटवीन उबैद जतोई। उबैद जतोई को पर्सोना नॉन ग्रेटा करके बिलावल हाउस और 70 क्लिफ्टन में बंदिश थी, नहीं जा सकता था। बीबी जब तक जिंदा थी उबैद जतोई की शक्ल उन्होंने नहीं देखी, क्योंकि ये आसिफ के ऐसे धंधों में इन्वॉल्व था जो बीबी को डायरेक्टली हर्ट करते थे। शी वॉज हार्ट ब्रोकन। तो इसलिए ये इनका पास्ट है, कैरेक्टर है। फिर ये पिछले दौर में 5-6 साल जब प्रेसिडेंट थे आसिफ जरदारी, तो इनकी विम्सिकल डिसीजंस और चॉइस पे PIA के और सिविल एविएशन के MDs और चेयरमैन लगते रहे उबैद जतोई के कहने पे। ही इज स्टिल पायलट इन पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस। अच्छा। एंड ही स्मगल्स वाइन फॉर आसिफ जरदारी एंड, और जो उनकी वो उसके यहाँ सहेलियां हैं उनको कैटर करता है। और इनकी फर्स्ट शादी हुई, अपना इनका कोर्समेट था एयरफोर्स में, उनकी सिस्टर से, वेरी रिस्पेक्टेबल पीपल, पिंडी से और खानदानी लोग, बहुत अच्छी वो खातून थी। उनमें से इनके बच्चे हैं जो अमेरिका में पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छे लोग हैं। इन्होंने सेकंड मैरिज की, टप्पी की वाइफ को भगा के, पहले टप्पी की वाइफ को भगा के ले गया और उसके बाद टप्पी से डिवोर्स दिलवाई आसिफ के थ्रू। टप्पी ने उसको डिवोर्स किया, उसमें से उसको एक बच्ची है, वो भी अमेरिका में है। अब ही इज लिविंग विद हिज थर्ड वाइफ जो PIA में एयरोस्टेस थी, और ये शादी की और PIA से उन्होंने रिजाइन कर दिया। ये इनका बैकग्राउंड है। अच्छा डॉक्टर साहब, आप एक छोटा सा फक्से के बाद में आपसे पूछूंगा कि ये फिर उबैद जतोई साहब का नाम आ रहा है कि इन्होंने PIA को तबाह कर दिया, और फिर एक रियाज लालजी हैं, एक और साहब हैं, और ये कि क्या ये लोग अब ये पूछ रहे हैं कि ये चपड़ासियों को और नीचे के लेवल पकड़े जा रहे हैं और ये बाहर भाग गए लोग सारे, तो इनको वापस लाया जा सकता है, लाया जाएगा या नहीं लाया जाएगा? ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल सिंध में पैदा हो गया है। तो डॉक्टर साहब एक वक्फे के बाद मैं दोबारा आपसे बात करता हूं जी। वेलकम बैक नाजरीन। डॉक्टर साहब, डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग बात डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा साहब कर रहे थे, क्योंकि पूरे पाकिस्तान की कौमी एयरलाइंस कैसे तबाह हुई, ये डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा बता रहे हैं। जी डॉक्टर साहब, आप बता रहे थे कि फिर क्या हुआ PIA में? जी बस ये मतलब है कि PIA को समझें कि ये चला रहे थे जो भी एंटी इनकी रिकमेंडेशन पे लगते थे। अच्छा। एजाज हारून जब लगे तो एजाज हारून को भी मतलब गवर्नमेंट ने उनको प्रेशराइज करने की कोशिश की थ्रू उबैद, और अजीज फरियाल जो है वो लिस्टें भेजने लगी 150, 200 बंदों की नौकरियों की, और वो नौकरियां मार्केट में बिक रही थी। तो एजाज हारून ने वो रेजिस्ट किया, तो उनको उनके खिलाफ हल्की सी प्रोटेस्ट, और फिर उनको तो मतलब है इस तरह करके मतलब है एजाज हारून ने, बल्कि आपने कल कोई बात की जो मुझे कहीं से पता चली, क्योंकि मैं तो ट्रैवल कर रहा था, तो मैं तो एजाज हारून को मैं समझता हूँ कि उन जैसा PIA के लिए MD कभी भी नहीं आया। तो ये जो कैंपेन चली थी उनके खिलाफ, ये खुद पीपल्स पार्टी ने चलवाई थी? वो जो लीडर थे पालपा के बलोच साहब, आस्था किसके साथ है आप जरा ये देख लें तो उसके बैकग्राउंड में कौन है। आज भी उनका पीपल्स पार्टी। अच्छा अच्छा। ने रिफ्यूज किया, मतलब दे वांटेड टू गेट रिड ऑफ हिम। पार्टी के अंदर भी विद इन व्हील्स हैं। अच्छा। फरियाल का अलग ग्रुप है, आसिफ साहब का अलग ग्रुप है, फिर आसिफ के चंचलों के अलग ग्रुप है, फिर एक दूसरे के ब्लैकमेलिंग, लेग पुलिंग ये चलती रहती है, आज भी चल रही है। अच्छा अच्छा। तो इसका नहीं, तो फिर जो उसके बाद यूसुफजई आ गया, नदीम यूसुफजई, क्या नाम था उसका दूसरा जो? नदीम यूसुफजई ये आसिफ जरदारी के कैडेट कॉलेज पिटारो में रूममेट थे। अच्छा। और वहां से इनकी दोस्ती और जान पहचान थी।
پھر ان کو لایا گیا. مطلب ان کی بہت بڑے پروجیکٹس تھے جن میں ان کا انٹرسٹ تھا. سول ایویشن کے تھرو اسلام آباد نیو ایئرپورٹ جو اربوں خربوں روپے کا پروجیکٹ ہے, اس میں بہت بڑے بڑے کانٹریکٹس میں یہ انٹرسٹڈ تھے لینے کے لیے. یہ ایروپلین پرچیزنگ میں انٹرسٹڈ تھے. پھر ایک کام نیا ہو رہا تھا, وہ اچھا ہو رہا تھا. ٹرکش ایئر کے ساتھ مل کے ایئر لائن کو وہ کرنے کے لیے اس میں بھی ان لوگوں نے اپنے کھاتے فٹ کرنے کی کوشش کی ہے, جو کہ پھر وہ نہیں ہوا اور پھر اعجاز چھوڑ کے چلا گیا پی آئی اے. اچھا, کتنا یہ تباہی جو ہے, جو فگرز پڑی ہوئی ہیں کہ اربوں روپیہ, اربوں, یہ پی آئی اے کو ڈبو کے اور پیسہ لے کے بھاگ گئے. یہ درست ہے؟ تباہ کر دیا انہوں نے ایئر لائن کو. اعجاز ہارون کے لیے میں نہیں مانوں گا, میں اس کو 100% ایگزوریٹ کروں گا اس چیز سے, کیونکہ آئی نو ہیم. وہ بائی نیچر ہی وہ ایسا نہیں تھا. ہی واز پروفیشنل اور الحمدللہ ہی واز کوائٹ ویلدی. اس کو ضرورت نہیں تھی چوری کرنے کی. اچھا, لیکن پی آئی اے تو ڈوب گیا نا ڈاکٹر صاحب, یہ مانے آپ بعد میں ہی ڈوبا ہو. اس کے ریزنز بہت ہیں. میں بھی پی آئی اے میں رہا ہوں 1985 سے 89 تک. اچھا, تو میں نے بھی بہت کچھ پی آئی اے میں دیکھا ہے. اس کا مطلب ہے پیپلز پارٹی کی وجہ صرف نہیں ہے پی آئی اے کو ڈبانے, اس کی وجوہات اور بہت سی ہیں. اوور امپلائمنٹ ہے. اگر 1000 بندے کی مثال ضرورت ہے, وہاں 5000 بندہ تنخواہ لے رہا ہے, تو وہ پروجیکٹ فیزیبل نہیں ہے. مطلب یہ عبید جتوئی کی کیا اس وقت ورتھ ہوگی؟ کتنے کما لیے ہوں گے پیسے اس نے 5 سالوں میں؟ دیکھیں ورک کیا ہے, میں مطلب انویسٹیگیشن ایجنسی وہ نہیں, اور میں دوستوں یہ پیچھے تو نہیں لگا ہوا. یہ تو میں نے آنکھوں سے جو چیزیں دیکھی ہیں جو بلیٹنٹ ہوئی ہیں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. مطلب حال یہ ہے, میں آصف زرداری کا ایک پیر جوتا, ایک سوٹ کا سوٹ جو ہے وہ میں حیرت سے خرید کے انہیں تحفہ نہیں دے سکتا. انگلینڈ میں, امریکہ میں, باہر پاکستان سے, دبئی کو چھوڑ کے جتنی بھی آصف کے ایکسپینسز ہے, ایکسپینڈیچر ہے, جتنی بھی بلنگ ہوتی ہے, چاہے وہ چرچل ہوٹل کی 1.5 مہینے کی 2 3 سویٹس اور رومز 6 رومز بک ہوتے ہیں مہینہ, ان کے بل جو ہے وہ عبید الرحمان جتوئی پے کرتا ہے اپنے کریڈٹ کارڈ سے. اچھا, لیونگ بیانڈ ہز مینز. یہ انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے کہ کتنے کریڈٹ. لیکن یہ تو بھاگ گیا ملک سے. کیا اس کو واپس, یہ فائلیں کھل گئی ہیں, کیا واپس لایا جا سکتا ہے عبید جتوئی کو پاکستان؟ دیکھیں اس چیز کو میں ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ ایک آدمی پاکستان سے بھاگ گیا تو وہ ریچیبل نہیں ہے. اچھا, کوئی بھی ایسا, اگر when there is will there is a way, اگر کرنا چاہیں پنجاب بینک والے کو پکڑ کے لا کے اور ریکوری کرا سکتا ہے میاں نواز شریف اور شہباز شریف, اور اس کو جیل میں ڈال کے اربوں روپے سے لے سکتے ہیں, تو عبید الرحمان اس کے مقابلے میں کم مطلب چھوٹی مچھلی ہے. یہ جو ہمیش خان کو جو لے کر ہمیش خان کو لے آئے تھے. اچھا ٹھیک ہے. اچھا, بہت سے طریقے نا, اور عبید الرحمان تو ایسا ہے کہ اس کے گھر تو ایک سپاہی جائے گا وہ سب لکھ کے دے دے گا. اچھا مطلب بالکل ہی. اچھا یہ بتائیں دوسرا, یہ ڈاکٹر صاحب ایان علی کا معاملہ نہیں حل ہو رہا, یہ کیا معاملہ ہے؟ اور اس میں کہیں مصطفیٰ میمن صاحب کا نام بھی آ گیا ہے؟ میں نے اپنے فرسٹ ٹائم ایان کا میں نے ڈسکلوز کیا تھا, کسی کو پتا بھی نہیں تھا کہ اس کے کس سے کنیکشن ہیں, اور ابھی وہ اریسٹ بھی نہیں ہوئی تھی. اچھا, اس کے بعد وہ اریسٹ ہوئی. میں نے اپنے پروگرام میں بتایا تھا کہ عامر میمن ہے, مصطفیٰ میمن کا بیٹا, کراچی میں ہوتا ہے. وہ اس کو شیکل کرتا تھا بٹوین دا اپارٹمنٹ ویئر شی واز اسٹیئنگ, وہاں سے بلاول ہاؤس کو. تو اور اس کو انٹروڈیوس دبئی میں مصطفیٰ میمن نے آصف سے کروایا تھا. اچھا, تو مطلب ہی از سراؤنڈیڈ بائی آل سچ پیپل جو انٹرسٹڈ ہیں اس طرح کے کام کر کے بادشاہ سلامت کو خوش کر کے اور اپنے بینیفٹس لے کے ملک کی تباہی. نہیں, لیکن مصطفیٰ میمن صاحب کی جو پراپرٹیز ہیں وہ تو خربوں اربوں خربوں میں نکل رہی ہیں. مصطفیٰ میمن جو ہے وہ 88 سے یہ چیمپئن بنا ہوا ہے. مصطفیٰ میمن کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ وہ حیدرآباد میں ایک الائیڈ بینک کے آفس میں, الائیڈ بینک کے ایک برانچ میں چپڑاسی تھا. الٹریٹ ہے, پڑھا لکھا بھی نہیں ہے, وہاں وہ چپڑاسی تھا. وہاں سے اس نے گرو کیا, آ کے فٹ ہوا آصف زرداری کو, اور ہی از اے ویری اسموتھ پن. اچھا,
اور یہ بھی دبئی میں بیٹھا ہوا ہے یا باہر کی بھاگ گیا اب؟ پاکستان آتا رہتا ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ آ رہا ہے یا آئے گا یا نہیں آئے گا. اس نے اپنا بیس سیکنڈ جو ہے ہوم دبئی کو بنایا ہوا ہے. ایک اس کی وائف پاکستان میں بڑی بیوی رہتی ہے اور چھوٹی بیوی جو ہے وہ جو اس کے ساتھ موو اراؤنڈ کر سکے اور وہ دبئی میں ہے. تو ایان علی جو ہیں وہ ابھی جو کراچی گئی ہیں تو وہ وہیں ٹھہرتی ہیں کہاں پہ؟ یعنی وہ میزبانی ان کی کہاں پہ ہوتی ہے؟ ایان علی کو ایک اپارٹمنٹ دیا ہوا ہے. اس بلڈنگ میں 4 اپارٹمنٹ. ایک مجید ہے چور. ہاں اچھا مجید بینک سے چوری کر کے بھاگا ہے. ہاں بینک میں وہ دبئی بینک میں مینیجر تھا. ٹھیک ہے. بینک میں سے اس کو نکال دیا, کک آؤٹ کیا گیا 3 ایلیگیشن لگا کے. اچھا. ایک ایلیگیشن ہے کہ وہ اپنے دفتر کی 26,000 روپے کی پینٹنگ چرا کے گیا. دوسری اس میں ایلیگیشن ہے کہ اپنے گھر بنانے کے لیے 5,60,000 روپے بینک مینیجر اپنے آپ کو لون دے دیا. اچھا. اور ریٹرن نہیں کیا. اور تیسری ایلیگیشن جو ہے وہ گلاداری سیمنٹ کو وداؤٹ پراپر ڈاکیومنٹیشن کروڑوں روپے کا لون دے دیا. اچھا. اور بینک بٹھا دی. بینک پر ریوائیو بھی نہیں ہو سکی. وہ بینک جو ہے ٹیک اوور کر لی ایک الگ نئی بینک نے. اچھا. میں ڈاکیومنٹڈ بات میں کر رہا ہوں جو کہ ہائی کورٹ کا ریکارڈ ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ ذرا ساتھ رہیے. ایک بریکنگ نیوز آ رہی ہے. بریکنگ نیوز دیکھ کے ہم فوراً واپس آ رہا ہوں. میں چند سیکنڈز میں آپ سے دوبارہ بات کر رہا ہوں. آپ ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحب سنگھ پر مزید بات کر لیتے ہیں. جی بریکنگ نیوز آگے تو وقت ختم ہو گیا. میں کلوزنگ ریمارکس لوں گا ڈاکٹر صاحب سے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ یہ ایک تاثر لوگوں میں پیدا ہو رہا ہے کہ بڑے بڑے چور دوڑ گئے سارے اور چھوٹے چھوٹے چپڑاسی اور فرنٹ مین پکڑے جا رہے ہیں. یہ بڑے چوروں کا نمبر کب آئے گا؟ یہ بڑے افسوس کی بات ہے. نیشن جو ہے وہ ڈس اپوائنٹ ہوتی جا رہی ہے. یہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ مہربانی کر کے جو کرتے ڈرتے ہیں وہ ایک مہربانی پاکستان پہ کریں کہ ان سب کو اسرائیل میں ڈالیں, ان کی ٹریولنگ بند کریں تاکہ بھائی کو بھاگ کوئی نہ سکے. واقعی بھاگ گئے لیکن ابھی بھی بہت کیا موجود ہیں جو چوروں کے سردار, جو چوروں کے بادشاہ لوگ ہیں جو اب دبئی میں اور لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو سزائیں دلانے کے لیے بہت مٹیریل بہت لوگ یہاں موجود ہے. جو بھاگ گئے ہیں ان کو بھی رینجرز اور پاکستان گورنمنٹ اگر چاہے تو ان کو واپس لایا جا سکتا ہے جو کہ ماس مرڈرر ہیں, جو نیشن کا قتل عام کرتے رہے, معاشی قتل عام, معاشی ٹیررزم. یہ جو خبریں آ رہی ہیں ڈاکٹر صاحب کہ ان کے انٹرپول کے وارنٹس نکل کے ان کو لایا جا رہا ہے, پاکستان کوشش کی جا رہی ہے, یہ جی خدا کرے ایسا ہو, کیا جا سکتا ہے. نتھنگ از امپاسبل. ہم نے بہت دفعہ امریکہ کو اوبلائز کیا ہے ان کے لوگوں کو چھوڑ کے دے کے لوگوں کو یہاں ان کے لیے گرفتار کر کے ہم لوگ ہینڈ اوور کرتے رہے. جو ایکچولی ہمارے مجرم ہیں ان کو امریکہ کیوں نہیں ہینڈ اوور کرے گی, ان کے بھی انٹرسٹ ہے. اسی طرح برٹش گورنمنٹ کو ہم اب فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. الطاف حسین کے وہ ڈاکٹر والے مرڈر کیس میں جو 3 لوگ ہیں یہاں, ان کو ہم لوگوں نے ایکسس دی ہے. وہ لوگ کر رہے ہیں. اگر ضرورت پڑی تو شاید وہ برٹش گورنمنٹ کو ہینڈ اوور بھی کر دیے جائیں اسکاٹ یارڈ کو. تو اس طرح وہ بھی ریسیپروکیٹ کریں گے اگر ہمارے مجرم, اور جو کہ ان کے لیے بھی وہ کرمنل ہے کیونکہ منی لانڈرنگ کی ہے. پیسہ چرا کے لانڈر کر کے لے گئے منی. ڈاکٹر صاحب انشاءاللہ ایک دن ضرور آئے گا کہ لوٹا ہوا پیسہ پاکستان کا واپس آئے گا اور یہ تمام لوگ جو پاکستان کے اداروں کو برباد کر کے بھاگے ہیں یہ ہتھکڑیاں لگ کے ملک میں واپس آئیں گے. آپ کا بہت شکریہ. آپریشن تیز ہو رہا ہے. یہ خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ آپریشن تیز ہو رہا ہے. مایوس ہونے کی ضرورت نہیں. جو چھاپے رات کے وقت پڑ رہے ہیں یہ چھوٹے چھوٹے لوگ ایکچولی بتا رہے ہیں, ثبوت فراہم کر رہے ہیں, وعدہ معاف گواہ بن رہے ہیں. جیسے انہوں نے صاحب کا نام دیا کہ وہ تو ایک پولیس والا جائے گا تو نام بتا دے گا. اس طرح سارے لوگ نام بتا دیں. ایویڈنس کلیکٹ ہو جائے گی تو جو جہاں بیٹھا ہوگا چاہے جس ملک کا پاسپورٹ کے پاس ہوگا وہ ترک کر کے اس کو انٹرپول پکڑ لے گی. یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اور موجودہ جو ادارے ہیں نیب اور انٹرپول اور ایف آئی اے, یہ ان کے کام مکمل ہیں ان تمام بڑے بڑے مگرمچھوں کے. اور پھر یہ آئے گا ان دونوں نے سندھ اور پھر آئے گا پنجاب اور ایک سونامی کی طرح بڑھتا ہوا خیبر پختونخوا, پھر اس کے بعد یہ لوٹ مار ختم ہو جائے گی اور تیزی کے ساتھ ہوگی. بالکل ڈاکٹر صاحب پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. آپ کا شکریہ. ناظرین آپ کا بھی شکریہ. مجھے اجازت دیجیے اور اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. ڈاکٹر صاحب کچھ اپنا دوستوں رشتہ داروں کے دنوں کے لوگوں سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाइव डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं वजीहा साजिद। कमीशन की रिपोर्ट आने के बाद मुल्क में ये तासुर कि सियासी इस्तेहकाम पैदा हो रहा है, मुकम्मल तौर पर तहलील हो चुका है। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान कशीदगी तेज हो चुकी है, जबकि सिंध में मुआशी दहशत गर्दों का जो जिक्र हम कर रहे थे, उनका वो जो ऑपरेशन है अपने आखिरी मरहले में दाखिल हो गया है और अब तेजी से मुआशी दहशत गर्दों का नाम जो है वो सामने आ रहे हैं और इन गिरफ्तारियों का विफाक पर क्या असर पड़ सकता है, बात कर लेते हैं डॉक्टर शाहिद मसूद साहब से। और हमें ज्वाइन किया है साबिक सूबाई वज़ीर दाखिला सिंध डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्जा साहब ने, उनसे भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, वालेकुम सलाम जी, और नाज़रीन को भी अस्सलाम वालेकुम, और डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्जा साहब आपको भी अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ अभी हाजिर होता हूँ, लेकिन पहले एक बहुत ही अफसोसनाक वाकया पेश आया है और वो गुरदासपुर जो मशरक़ी पंजाब है, भारत का इलाका, उसमें पेश आया और वहां पे आज हमला हुआ। वहां पे एक पुलिस स्टेशन के ऊपर कब्जा किया गया, वहां पे 3 के करीब सुना कि दहशतगर्द थे, वो मारे गए, पुलिस वाले मारे गए सबसे, और बड़ा पाकिस्तान की तरफ से उस पे अफसोस का इजहार हो रहा है। मैंने जून में एक बात की थी, अगर उसकी थोड़ी सी क्लिप चल जाए तो मैं फिर उसके बाद 2 मिनट बात उस पर करूंगा, फिर मैं मजीद बात करते हैं। वो एक दफा क्लिप लेकर वादे नाज़रीन, वो क्लिप आप भी देखिए। बहुत ही खौफनाक किस्म का मामला हमारे पड़ोस में पैदा हो रहा है और बहुत जरूरी है कि उसके ऊपर फौरी तौर पे तवज्जो दी जाए। भारत की हुकूमत की तरफ से भी, पाकिस्तान भी देखे कि पाकिस्तान के लिए क्या मसाइल खड़े हो सकते हैं, पूरी दुनिया देखे क्या मसाइल खड़े हो सकते हैं। और वहां पे ये हुआ है कि वहां पे 31 साल हुए हैं। ये जो गोल्डन टेम्पल में, सिखों के गोल्डन टेम्पल में ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था, उसके 31 साल हुए हैं। सही। और 31 साल उसके पूरे होने पे वहां पे हंगामे शुरू हो गए। ये 1984 में हुआ था और उस वक्त ये हुआ था कि वहां पे इंदिरा गांधी की हुकूमत थी और वहां पे पूरी आर्मी का एक फुल फ्लैश ऑपरेशन हुआ था। नतीजे में कहते हैं कि कोई 500 के करीब सिख जो है वो मारे गए थे वहां पे, उनकी अपनी कैजुअलिटीज हुई थी बहुत ज्यादा। उसके चंद महीने बाद, मेरा ख्याल है अक्टूबर में शायद, इंदिरा गांधी को मार दिया था उनके सिख बॉडीगार्ड्स ने। भंदरवाला थे, जनरल भंदरवाला, वो वहां पे उन्होंने अपना हेडक्वार्टर बनाया हुआ था, वहां पे उनको भी मार दिया था। उसके बाद जो आर्मी चीफ जिन्होंने ऑपरेशन किया था, उनको 1986 में उनका भी कत्ल कर दिया था सिखों ने। 4000 सिख भारतीय फौज के बगावत कर गए थे। तो एक बहुत बड़ा मैसेकर हुआ था उस वक्त और उसके बाद खालिसा मूवमेंट और ये सारे खालिस्तान और ये सारा शुरू हुआ था। ये उसकी 31वीं सालगिरह पे, सालगिरह तो नहीं, उस ट्रेजेडी की जो, यानी 31 साल मुकम्मल होने पे वहां पे 2-3 वाकयात हुए। एक तो ये कि जो मकबूजा कश्मीर है, अभी तक हम सुन रहे थे ना, मकबूजा कश्मीर में सैयद अली गिलानी और शबीर शाह और यासीन मलिक और इनके जुलूसों में पाकिस्तान का झंडा लहरा रहा है। वहां सिखों ने पाकिस्तान के झंडे लहरा दिए। ये एक बड़ी अजीब बात है कि सिखों ने पाकिस्तान के झंडे लहरा दिए हैं मकबूजा कश्मीर में। अब ये सिख जाने और कश्मीर जाने, कश्मीर का मसला है, अपने कश्मीर के मामलात हैं, सिख भी वहां पे कोई प्रॉब्लम्स फील कर रहे होंगे जाहिर है। लेकिन जो खालिस्तान का मसला है, खालिस्तान ये जो खत्म हो गया था, अब वहां पर सवरनजीत सिंह मोहन है, उनके जो अब लीडर हैं इस सिखों के, और उन्होंने ऐलान किया है कि हम खालिस्तान की तहरीक को दोबारा जिंदा कर रहे हैं और हमें आजाद खालिस्तान चाहिए जो कि एक बफर स्टेट होगी, बफर स्टेट बनेगी भारत और पाकिस्तान के दरमियान और चाइना के दरमियान। और ये आज के अखबारात हैं इंडिया के, ये इंडिया के अखबारात की मैं दिखा रहा हूं कि मे खालिस्तान बफर स्टेट, ये भारत के अखबारात हैं, सारे अखबारात में, उनके हिंदुस्तान टाइम्स में, उनके द हिंदू में, उनके टाइम्स ऑफ इंडिया में, तमाम अखबारात में खबर लगी है कि उनके लोगों ने दोबारा। जी डॉक्टर साहब। अच्छा, ये कोई नया वाकया, कोई अनहोनी बात नहीं है, ये इसकी तवक्को हो रही थी। ब्रूस रिडल तो बहुत पहले लिख चुके हैं, उनके आर्टिकल्स आ रहे हैं कि इंडिया अपने अंदर कोई अटैक करवाएगा इस साल या अगले साल और उसका इंजाम पाकिस्तान पर डालेगा। और ये देखें, इसकी टाइमिंग्स बड़ी इंटरेस्टिंग इसलिए है कि 31 जुलाई को पाकिस्तान में गालिबन वो डायलॉग होने जा रहा है, 2
1, 2 یعنی افغان حکومت، افغان طالبان، چائنا، امریکہ، بیچ میں پاکستان میڈیٹ کر رہا ہے، اور وہ قرضائی باقیات جو ہے نا وہ این ڈی ایس کے ہے نا، وہ جو پاکستان، امر اللہ صالح اور وہ سارے جو پرانے رہے، ان کو تکلیف بڑی ہو رہی، بہت شدید تکلیف ہے اس بات کی کہ وہ اس انڈیا اور افغانستان کے اندر جو انڈیا کا گیم تھا وہ ختم ہو گیا سارا، وہ سارا کھیل، وہ خوریزی، آہستہ آہستہ پاکستان میں دھماکے کروانا، فضل اللہ کو رکھا ہوا ہے، اس کو رکھا ہوا ہے، وہ سارا ختم ہو رہا ہے۔ تو اس کے نتیجے میں انہوں نے بھونڈا، ایک بہت ہی بھونڈا، مجھے افسوس ہے، مطلب میں اتنا ان کو بیوقوف نہیں سمجھتا تھا رو والوں کو، لیکن میری کوئی توقعات سے زیادہ ہی وہ نکھٹو اور بیوقوف نکلے۔ انہوں نے اتنا بھونڈا پلان اسٹیج کیا، اور جب چلنا شروع ہوا ان کی میڈیا میں، جس کو لے رہے تھے صبح، جس اپنے اینالسٹ کو لے رہے تھے، وہ پہلے ان کو گالیاں دے رہا تھا کہ یہ تم نے کیا کیا ہے، اور یہ کیا، یہ تو وہ ان کا ٹائم فش ہو گیا سارا، انہوں نے پاکستان میں ڈالنے کی کوشش کی، اور مقصد بیسکلی یہ ہے کہ ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں کہ پھر یہ ظاہر ہو، لیکن اس کے نتیجے میں دیکھیں نا اب سکھ ان کے سکھ زد میں آئیں گے، سکھوں کے اندر پہلی نفرت موجود ہے، جو میں پہلے کہہ چکا ہوں، ان کا انٹرنسک معاملہ ہے، ان کے اندر کے معاملات ہیں، بھائی اپنے معاملات خود طے کرو۔ اب انہوں نے صبح لشکر طیبہ نے کیا، اس نے کیا، اس نے کیا، اب ان گالیاں پڑنی شروع ہو گئی ہیں، اور بھائی اگر آپ افغانستان میں لوز کر گئے ہو گیم اپنا، اور آپ کے اتنے بیوقوف نکھٹو لوگ وہاں بیٹھے ہیں، رو کس طرح کی پلاننگ کر رہے ہیں، ساؤتھ بلاک کو مودی سرکار خود بھی ساؤتھ بلاک ہی ہے نا، چلتا پھرتا ساؤتھ بلاک ہے، ان کو چاہیے کہ وہ اس سارے کے سارے اتنے انٹیلیجنس آفیسرز تھے رو کے، جنہوں نے سارا پلان کیا تھا، سب کو فائر کر کے کورٹ مارشل کر کے نکال دیں ان کو، اور ان کو فائر کریں کہ یار اس سے کوئی ڈھنگ کا پلان بناتے، یہ تو خود اپنے آپ کو گالیاں پڑی ہیں، پورے انڈیا میں گالیاں دے رہے ہیں ان کو کہ یار یہ کیا بکواس ہے، یہ کیا چول ماری ہے۔ اور چول ایک ہے تو غیر پانی لفظ، لیکن اس کی کوئی اردو بنتی نہیں ہے، تو چول ہی ماری ہے انہوں نے رو والوں نے، اور پاکستان میں بہت ہی فضول حرکت کی، اور اسے کچھ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ یہ امریکن اور چائنیز ہنس رہے ہیں، ساری دنیا ہنس رہی ہے ان کو تماشا دیکھی کہ کیا انہوں نے مذاق کیا، گرداسپور میں اپنے اٹیک کر کے سویلینز کو بھی مار دیا، پولیس والوں کو پاکستان پہ الزام لگا دیے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو میں نے بتایا تھا کہ اگلے ہفتے پاکستان کی کوششوں سے افغان طالبان اور افغان حکومت ملیں گے، یہ افغانستان کی شرارت کریں گے، وہاں پر دھماکے شماکے کروائیں گے رو والے، ابھی یہ ایسے نہیں بیٹھیں گے، دیکھو غصہ اور ہو گیا نا، اور ذلیل ہو گئے دنیا میں، اب ہمارا یہ تو اور کروائیں گے، لیکن اس کے نتیجے میں دنیا کو سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان پیس چاہ رہا ہے، پاکستان سکون چاہ رہا ہے، یہ امر اللہ صالح وغیرہ ان کے سارے ٹٹو پٹو جتنے رہ گئے ہیں چھوٹے موٹے، یہ سارے ذلیل ہو کے خوار ہو جائیں گے، کرزئی صاحب بھی انسان کے بچے بن جائیں، ان کو عبداللہ نے بھی تڑی لگا دی ہے، اشرف غنی نے بھی، باقی لوگوں نے بھی۔ افغانستان مزید خوریزی کا نہیں بننا چاہ رہا، اور پاکستان پیسفل افغانستان چاہ رہا ہے، اور یہ میرا خیال سے مجھے ہمدردی کا اظہار ہے، آج پہلی دفعہ میں رو سے ہمدردی کا ترس کا اظہار کر رہا ہوں کہ انہوں نے اتنا بھونڈا پلان ڈیزائن کیے۔ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا صاحب سے بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم دوبارہ۔ وعلیکم السلام شاہد بھائی۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں، سب سے پہلے تو سندھ پہ بعد میں آتا ہوں، یہ مرکز میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ میاں نواز شریف کہہ رہے ہیں ہم جیت گئے، وہ جوڈیشل کمیشن، اب یہ الیکشن تو آپ کے سامنے ہوا تھا سندھ میں دھاندلی ہوئی تھی نہیں ہوئی تھی ملک میں، یہ کیا ہوا تھا، آپ نے کیا دیکھا تھا اس وقت؟ دیکھیں اس میں عمران خان یا انڈیویجولز میٹر نہیں کرتے، نہ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا میٹر کرتے ہیں۔ آپ الیکشن کے امیڈیٹلی بعد بیانات، آپ بڑی بڑی پارٹیز جو نیشنل لیول پہ پالیٹکس کرتی آئی ہیں، جن کی ہسٹری ہے، پاکستان پیپلز پارٹی، ANP، جماعت اسلامی، ہر پارٹی نے پروٹیسٹ کیا، شور مچایا، ایون مولانا صاحب فضل الرحمان صاحب انہوں نے بھی کہا کہ دھاندلی ہوئی ہے، الیکشن چوری ہو گیا۔ اگر عمران خان نے کہہ دیا، عمران خان ایک سٹیپ آگے گیا کہ اگر چوری ہوئی ہے تو وہ انویسٹیگیٹ ہونی چاہیے، ہونی چاہیے، اور اس کا مطلب ہے پنش ہونا چاہیے ان لوگوں کو جنہوں نے دھاندلی کی ہے۔ اب اس نے یہ اپیل کی، پروٹیسٹ کیا، اب اس کو پڑ گئے ہیں صرف اس بیسس پہ کہ جی یہ دھاندلی جو ہے ثابت، فلاں چیز ثابت نہیں ہوئی، فارم فلانا ثابت۔ جنرل ایٹماسفیئر کیا تھا؟ خود چیف الیکشن کمشنر جو جسٹس فخر الدین جی ابراہیم صاحب تھے، انہوں نے پرائیویٹلی بہت جگہ ذکر کیا ہے کہ مجھے پاور لیس کر دیا گیا تھا، میرے ونگ سپلٹ کر دیے گئے تھے، میری جو پروونشل الیکشن کمیشن جو تھی وہ ہماری سنتی نہیں تھی۔ انہوں نے ہمیں بھی انیبلٹی شو کی تھی، کیونکہ ہمارے ایریا میں بدین میں اسپیشلی ڈاکٹر فہمیدہ کہ کانسٹیٹوئنسی میں ہمارے حالات تھے وہ ایسے تھے جیسے ہم بہت ہی ہوسٹائل ایٹماسفیئر میں الیکشن کر رہے تھے۔ مارشل لاز کے ٹائم میں بھی جو الیکشن تھے وہ اس سے کم ہوسٹائل تھے،
کیونکہ وہاں ہینڈ پکڈ ٹپی صاحب کو ذمہ داری دی گئی تھی کہ ان لوگوں کو ہروانا ہے، لیکن وہ ڈائریکٹ کنسنٹریشن نہیں کر سکتے تھے. میری وائف سے کیونکہ شی واز اسٹل اسپیکر نیشنل. نہیں، لیکن ٹپی صاحب تو کہہ رہے تھے کہ میں گیا تو مجھ سے انہوں نے کلمہ سنا اور میرے ساتھ بڑی زیادتی کی آروز نے. یہ پھر کیا تھا؟ یہ سب ڈرامہ تھا. مطلب ہے انہوں نے بانٹ لی تھی کراچی جو ہے ایم کیو ایم کے ذمہ داری پہ آروز اور سب الیکشن کے جتنے بھی فنکشنریز تھے وہ ایم کیو ایم کی مرضی سے لگائے گئے. باقی سندھ میں ایریاز ڈیوائڈ کر لیے، جیسے ٹرائبل چیفز ہوتے ہیں ان کو کر کے دے دیے. تو ٹھٹا اور بدین اور یہ ان کو ٹپی صاحب کنٹرول کر رہے تھے. ٹپی صاحب کا مرضی کا ڈی سی لگایا گیا جو ان کے اندر میں بےایمانیاں کرتا رہتا تھا پاس میں اور دھندے کر رہا تھا. آج تک وہ لگا ہوا ہے. تو یہ تو ہوا، بےایمانی تو ہوئی، اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے. لیکن یہ پلان طریقے سے نواز شریف نے پلان کیا پورے پاکستان بیسس پہ. اس کو بلیو کرنے میں تھوڑی سی جھجک ہمیں محسوس ہوتی ہے. انڈیویجول بیسس پہ لوگوں کو مدد کی گئی اور وہاں بےایمانیاں کی گئی، حالات ایسے کیے گئے کہ الیکشن ڈیفیکلٹ کی جائے. اچھا، لیکن آپ کے نتیجے میں اس کے ملک کے اندر اسٹیبلٹی آ گئی ہے یا بے چینی اور بڑھ گئی ہے؟ کیونکہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی تو ہوئی ہے، جیسے آپ نے بھی کہا منظم ہوئی ہے، نہیں ہوئی ہے. وہ جو حسن رئیسانی کہتے ہیں ڈگری تو ڈگری ہے، بے چینی تو بڑھ گئی ہے لوگوں کے اندر، مجھے ایسا لگ رہا ہے. نہیں، بے چینی بڑھ نہیں رہی. بے چینی اس وقت ایکسٹریم پہ ہے. اچھا. کیونکہ لوگوں کو ڈیلیور کچھ نہیں ہوا. ہمیشہ ہم لوگوں کی بات کرتے ہیں، ان کے دکھ درد کی بات کرتے ہیں، ان کی بھوک اور پیاس کی بات کرتے ہیں. اینڈ ریٹرن ہوتا یہ ہے کہ جو ان کے پاس ہے وہ بھی ہم لوگ پالیٹیشین ان سے چھین لیتے ہیں. ان کو ہم نے دیا کچھ نہیں ہے ان ریٹرن. تو لوگوں میں یقیناً بے چینی ہے، اور لوگوں میں بے چینی اس طرح کی ہے کہ لوگ اسٹریٹس پہ آ جائیں گے. ان قریب آپ دیکھیں گے اگر ان کو ریلیف نہیں ملا تو لوگوں کے لیے گورنمنٹ کو کچھ کرنا چاہیے. اور اب عمران خان صاحب کو بھی میری یہ ایڈوائز ہوگی کہ وہ اب ایشو بیسڈ سیاست شروع کر دے، کیونکہ سسٹم از اگینسٹ ہم. Nobody is believing him. اس لیے اتنا بڑا ان کے کہنے پہ ایکشن لے کے گورنمنٹ کو گھر بھیج دیا جائے اور پھر اربوں روپے خرچ ہو، نیو الیکشن ہو، مڈ ٹرم الیکشن ہو. اس کے لیے ملک کے اکنامک کنڈیشن. عمران کو پارلیمنٹ میں بیٹھنا چاہیے کہ نہیں بیٹھنا چاہیے؟ آپ کا کیا مشورہ ہوگا؟ بالکل بیٹھنا چاہیے. میں نے اپنی زندگی کی بہت بڑی پولیٹیکل مسٹیک کی کہ میں نے اپنی ایم پی شپ سے ریزائن کیا. اگر آج میں ایم پی ہوتا، اسمبلی کے اندر بیٹھا ہوتا، میں ان کو ایک ٹکے کی جو ہے بےایمانی نہیں کرنے دیتا. میں شور مچاتا اور میں لوگوں کو اسمبلی کے اندر گھسا دیتا لا کے. تو عمران خان کو اسمبلی میں بیٹھنا چاہیے اور لوگوں کے لیے وہ پلیٹ فارم بھی یوز کرنا چاہیے، اور وہ انشاءاللہ کامیاب ہوں گے وہ پلیٹ فارم اگر یوز کریں گے تو. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیں آپ واپس آئے سندھ میں، تو سندھ میں تو بڑی تبدیلیاں آ گئی ہیں، بڑے وزرات چینج ہو گئے ہیں، بہت حالات بہتر ہو گئے ہیں. کیا آپ کو کیا محسوس ہو رہا ہے؟ دودھ شہد کی نہریں بہ رہی ہیں، کیا ہو رہا ہے سندھ میں آپ کی غیر حاضری میں؟ کیسا واپس آ کے کیسا پایا آپ نے سندھ کو؟ بہت اچھا پایا. مطلب ہے جو لوگوں کی تھوڑی سی امید تھی کہ شاید یہ انڈر پریشر آ کے ڈنڈے کے زور پہ فوج کے بوٹوں کی جو آواز ہے وہ سن کے ڈریں گے اور کچھ ان کو تمیز آئے گی، اللہ کچھ عقل دے گا ان کو. لیکن ان لوگوں نے جس طرح، کیونکہ بیسک بات یہ ہے میں آپ کو بتاؤں، ایک بیسک جو مائنڈ ہے، جو مائنڈ سیٹ ہے آصف علی زرداری کا، ہی از دی بگیسٹ بلی ان پاکستان ٹوڈے. تو وہ بلی سے کیا مطلب ہے؟ بلی کیا لفظ ہے؟ مطلب ہے ہی از اے کمپلیٹ ٹارچر. لوگوں کو الو بنا کے، بیوقوف بنا کے، ایک امپریشن دے کے وہ اپنا الو سیدھا کرتا ہے. اس نے یہ ایک آپ کو یاد ہوگا تھریٹ کی آرمی کو، میں اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا. بھائی آپ اینٹ سے اینٹ بجانے کی ان کے بات کر رہے ہو جن کو آپ بی بی کی شہادت کے بعد بیک کر دیتے ہیں. روز ایوننگ میں آپ بٹ صاحب کے گھر جا کے فوجیوں سے میٹنگز کرتے تھے، آئی ایس آئی سے میٹنگ کرتے تھے. ان کو آپ نے راضی کیا، ان کو امپریشن دیا کہ آئی ایم اے پیٹریوٹ
اور مجھے آپ ٹرائی کریں یہ کریں. اس کے بعد آج کا رستہ صاف ہوا. آج انہیں کو آپ ٹریک کرو. یہ بٹ صاحب کون جو میرے صاحب ایک دوست ہے آصف صاحب کے, ہمارے دوست ہیں, اسلام آباد بیسڈ ہیں, ویری انفلوئنشل گائے, فیصل سخی بٹ اچھا بس آپ ڈاکٹر ہیں, آپ اسپاٹ ڈائگنوسس اچھی کر اچھا ٹھیک ہے اوکے جی اوکے جی. تو مطلب ہے یہ کیا چینج کی کہ ایک کرپٹ کو ہٹا کے وہ سیم کریکٹ ری شفلنگ بٹوین دا کرپٹ پیپل یہ کی. مطلب ہے لوگوں کو ریلیف کیا ملے گا. مطلب ہے جو اس کی ایکسپرٹنس تھی شرجیل میمن کی کہ کس طرح پیسہ بنایا جائے اور آصف کو کس طرح 70-80% پہنچایا جائے, وہ اب اپنی ایکسپرٹیز آ کے اس کھاتے میں یوز کرے گا. تو مطلب ہے یہ تو ان کو نکالنا چاہیے تھا, 2-4 لوگوں کو پکڑ کے جیل میں بھیجنا چاہیے تھا. پاکستان کی نیشن کو یہ بتانا چاہیے تھا کہ ہم جو ہے شہید. لیکن یہ تو اچھا ہوا نا ڈاکٹر صاحب کہ فیاض تالپور صاحبہ پیچھے ہو گئی, زرداری صاحب پیچھے ہو گئے, ایسا نہیں ہوا, یہ اچھا نہیں ہوا. نہیں آپ کو کس نے کہا پیچھے ہو گئے؟ کوئی پیچھے اس طرح ہوتا ہے کہ وہ میٹنگ دبئی میں بلائے. اگر وہ پیچھے ہوتے تو یہ میٹنگ کراچی میں ہوتی, بلاول ہاؤس میں ہوتی, چیف منسٹر ہاؤس میں ہوتی, یہ دبئی میں کیوں ہوتی؟ اور مجھے تو افسوس یہ ہے کہ پوری دنیا کے لیے انہوں نے ایک لا بنایا ہوا ہے, دبئی میں آپ کوئی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے, میٹنگ نہیں کر سکتے. بی وہاں نہیں کرتی تھی, آپ کو یاد ہوگا میٹنگ لنڈن میں ہوتی تھی, ٹکٹ کی بھی فیصلے لنڈن میں ہوئے تھے, ہر چیز میٹنگ لنڈن میں کی جاتی تھی. وہ ریسپیکٹ کرتے تھے لا آف دا لینڈ کو. تو یہ ریسپیکٹ اپنے ہی لینڈ کے لا کو نہیں کرتے تو دوسرے کہاں سے؟ دبئی میں میٹنگ ہوئی دبئی میں. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ دوسرے ملک کے رولرز ان کو خوش کرنے کے لیے, ان سے بینیفٹ ڈرا کرنے کے لیے ان کی مرضی, ان کے فون کالز پہ منسٹر لگائے جاتے ہیں, منسٹر انڈیکس کیے جاتے ہیں, پالیسی چینج کی جاتی ہے دوسرے ملک کے کہنے پہ. اچھا نہیں ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ یہ لیکن رحمان ملک صاحب نے وضاحت کر دی, انہوں نے کہا میٹنگ نہیں ہوئی تھی, عید ملن پارٹی ہوئی تھی وہاں پہ. اور عید ملن پارٹی میں پھر یہ فیصلے ہوتے ہیں, یہ پارٹی میں فیصلے ہوتے ہیں ریشفلنگ کے, قوموں کے فیصلے, لوگوں کی امیدوں کے فیصلے. جو امیدیں ان کی ختم ہو گئی بی بی کی شہادت پہ, ان امیدوں کی ریوائول. پیپلز پارٹی کے جو 46 ایکٹیوسٹ جنہوں نے مارے کھائی, جنہوں نے بھائی بیٹے ماں باپ کی قربانیاں دی, 200 ہمارے جانثارہ میں بے نظیر بھٹو کارساز روڈ پہ بلیچ کر کے مر گئے. وہ اس لیے مر گئے تھے کہ آپ لوگ آپس میں سودے بازی کریں اور اربوں روپے کمائیں اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہ ہو. آج اچھا جو گولڈ جنہوں نے کھایا, جنہوں نے جیلیں کھائی, جنہوں نے بےزتیاں کی, جن کے گھروں میں پولیسیں رات کو گھس جاتی تھی, ان کے ماں بہنوں کو سڑکوں پہ نکال دیتی تھی, وہ آصف زرداری کے کمائی کے لیے انہوں نے قربانیاں دی تھی. یہ ڈاکٹر صاحب 4-5 لوگوں کی یعنی اکنامک ٹیررزم کی بات جو چھیڑی تھی آپ کے ساتھ, تو وہ اس میں کچھ لوگوں کے اوپر کام شروع ہو گیا. میں تھوڑا سا تو مجھے پتا ہے لیکن آپ ذرا بتائیں یہ عبید جتوئی کون ہے؟ عبید جتوئی آپ آرام سے سکون سے سنیے گا. عبید جتوئی ایک بہت ہارڈ ورکنگ سیلف میڈ ایک نیشنلسٹ پیٹریاٹ سندھی یونیورسٹی کا لیکچرر ایک تھے جتوئی صاحب, یہ ان کے سزن ہے. اچھا وہ مطلب ہے کہ تنخواہ میں سے گزارا کرتے تھے, ان کے پاس اپنا گھر بھی نہیں تھا. یہ کراچی میں صدر میں بیچ بوری بازار میں جو الیکٹرانک مارکیٹ ہے رش والے ایریا میں, یہ 2nd فلور پہ 2 روم اپارٹمنٹ میں انہوں نے زندگی گزاری. وہیں یہ بھرے ہوئے پٹاروں میں 7th کلاس میں, یہ کریڈٹ کالج پٹاروں میں ہے, میں بھی 7th کلاس میں گیا. اتفاق سے سیم ہاسٹل اینڈ سیم روم ہم لوگوں نے شیئر کیا. 4 سال ہی واز مائی روم میٹ ان کیڈٹ کالج پٹارو. اچھا اس کے بعد میٹرک کے بعد میں پٹارو چھوڑ آیا, اس نے بھی چھوڑ دیا تھا لیکن ہی ری جوائنڈ. دین آفٹر انٹر ہی جوائنڈ آرم فورسز, ایئر فورس میں چلے گئے, وہاں جی ڈی پائلٹ بنے. ہی واز اے گڈ پائلٹ, ایئر فورس میں رہے. اس کے بعد ایئر فورس سے نکلنے کے لیے آصف زرداری کی مدد شامل ہوئی, ریزائن کے ایئر فورس سے نکلے اور پی آئی اے میں انڈکٹ ہو گئے. ان کا پچھلے 8-10 سال سے خدمت ہے, بلکہ اس سے زیادہ
बीबी ने अपनी लाइफ में आसिफ का एक इश्क का किस्सा पकड़ लिया था, जिसमें ही वॉज गो बिटवीन उबैद जतोई। उबैद जतोई को परसोना नॉन ग्रेटा करके बिलावल हाउस और 70 क्लिफ्टन में बंदिश थी, नहीं जा सकता था। बीबी जब तक जिंदा थी उबैद जतोई की शक्ल उन्होंने नहीं देखी, क्योंकि ये आसिफ के ऐसे धंधों में इन्वॉल्व था जो बीबी को डायरेक्टली हर्ट करते थे। शी वॉज हार्ट ब्रोकन। तो इसलिए ये इनका पास्ट है, कैरेक्टर है। फिर ये पिछले दौर में 5-6 साल के प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी, तो इनकी विम्सिकल डिसीजंस और चॉइस पे पीआईए के और सिविल एविएशन के एमडीज और चेयरमैन लगते रहे उबैद जतोई के कहने पे। ही इज स्टिल पायलट इन पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस। अच्छा। एंड ही स्मगल्स वाइन फॉर आसिफ जरदारी एंड, और जो उनकी वो उसके सहेलियां हैं उनको कैटर करता है। और इनकी फर्स्ट शादी हुई, अपना इनका कोर्समेट था एयरफोर्स में, उनकी सिस्टर से, वेरी रिस्पेक्टेबल पीपल, पिंडी से और खानदानी लोग, बहुत अच्छी वो खातून थी। उनमें से इनके बच्चे हैं जो अमेरिका में पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छे लोग हैं। इन्होंने सेकंड मैरिज की टप्पी की वाइफ को भगा के, पहले टप्पी की वाइफ को भगा के ले गया और उसके बाद टप्पी से डिवोर्स दिलवाई आसिफ के थ्रू। टप्पी ने उसको डिवोर्स किया, उसमें से उसको एक बची है, वो भी अमेरिका में है। अब ही इज लिविंग विद हिज थर्ड वाइफ जो पीआईए में एयरोस्टेस थी, और ये शादी की और पीआईए को उन्होंने रिजाइन कर दिया। ये इनका बैकग्राउंड है। अच्छा डॉक्टर साहब, आप एक छोटा सा सॉफ्टवेयर के बाद में आपने पूछूंगा कि ये फिर उबैद जतोई साहब का नाम आ रहा है कि इन्होंने पीआईए को तबाह कर दिया, और फिर एक रियाज लालजी हैं, एक और साहब हैं, और ये कि क्या ये लोग अब ये पूछ रहे हैं कि ये चपड़ासियों को और नीचे के लेवल पकड़े जा रहे हैं और ये बाहर भाग गए लोग सारे, तो इनको वापस लाया जा सकता है, लाया जाएगा या नहीं लाया जाएगा? ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल सिंध में पैदा हो गया है। तो डॉक्टर साहब, एक वक्फे के बाद मैं दोबारा आपसे बात करता हूं जी। वेलकम बैक नाजरीन। डॉक्टर साहब, डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग बात डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा साहब कर रहे थे, क्योंकि पूरे पाकिस्तान की कौमी एयरलाइंस कैसे तबाह हुई, ये डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा बता रहे हैं। जी डॉक्टर साहब, आप बता रहे थे कि फिर क्या हुआ पीआईए में? जी बस ये मतलब है कि पीआईए को समझें कि ये चला रहे थे जो भी एंटी इनकी रिकमेंडेशन पे लगते थे। अच्छा। एजाज हारून जब लगे तो एजाज हारून को भी मतलब गवर्नमेंट ने उनको प्रेशराइज करने की कोशिश की थ्रू उबैद, और अदीब फरियाल जो है वो लिस्टें भेजने लगी 150-200 बंदों की नौकरियों की, और वो नौकरियां मार्केट में बिक रही थी। तो एजाज हारून ने वो रेजिस्ट किया, तो उनको उनके खिलाफ हल्की सी प्रोटेस्ट, और फिर उनको तो मतलब है इस तरह करके मतलब है एजाज हारून ने, बल्कि आपने कल कोई बात की जो मुझे कहीं से पता चली, क्योंकि मैं तो ट्रैवल कर रहा था, तो मैं तो एजाज हारून को मैं समझता हूँ कि उन जैसा पीआईए के लिए एमडी कभी भी नहीं आया। तो ये जो कैंपेन चली थी उनके खिलाफ, ये खुद पीपल्स पार्टी ने चलवाई थी? वो जो लीडर थे पालपा के बलोच साहब, आस्था किसके साथ है आप जरा ये देख लें तो उसके बैकग्राउंड में कौन है। आज भी उनका पीपल्स पार्टी। अच्छा अच्छा। रिफ्यूज किया, मतलब दे वांटेड टू गेट रिड ऑफ हिम। पार्टी के अंदर भी विद इन व्हील्स हैं। अच्छा। फरियाल का अलग ग्रुप है, आसिफ साहब का अलग ग्रुप है, फिर आसिफ के चंद्रों के अलग ग्रुप है, फिर एक दूसरे के ब्लैकमेलिंग, लेग पुलिंग ये चलती रहती है, आज भी चल रही है। अच्छा अच्छा। तो इसका नहीं, तो फिर जो उसके बाद यूसुफजई आ गया, नदीम यूसुफजई, क्या नाम था उसका दूसरा जो? नदीम यूसुफजई ये आसिफ जरदारी के कैडेट कॉलेज पिटारो में रूममेट थे। अच्छा। और वहां से इनकी दोस्ती और जान पहचान थी, फिर उनको लाया गया। मतलब इनके बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स थे जिनमें इनका इंटरेस्ट था। सिविल एविएशन के थ्रू इस्लामाबाद न्यू
एयरपोर्ट जो अरबों खरबों रुपए का प्रोजेक्ट है, उसमें बहुत बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स में ये इंटरेस्टेड थे लेने के लिए, ये एरोप्लेन परचेजिंग में इंटरेस्टेड थे। फिर एक काम नया हो रहा था, वो अच्छा हो रहा था, टर्किश एयर के साथ मिल के एयरलाइन को वो करने के लिए, उसमें भी इन लोगों ने अपने खांचे फिट करने की कोशिश की है, जो कि फिर वो नहीं हुआ और फिर एजाज छोड़ के चला गया पीआईए। अच्छा, कितना ये तबाही जो है, जो फिगर्स बड़ी हुई है कि अरबों रुपया, अरबों, ये पीआईए को डबो के और पैसा लेके भाग गए, ये दुरुस्त है? तबाह कर दिया उन्होंने एयरलाइन को। एजाज हारून के लिए मैं नहीं मानूंगा, मैं उसको 100% एक्सोरेटेड करूंगा इस चीज से, क्योंकि आई नो हिम, वो बाय नेचर ही वो ऐसा नहीं था, ही वॉज प्रोफेशनल और अल्हम्दुलिल्लाह ही वॉज क्वाइट वेल्दी, उसको जरूरत नहीं थी चोरी करने की। अच्छा, लेकिन पीआईए तो डूब गया ना डॉक्टर साहब, ये माने आप, बाद में ही डूबा हो। उसके रीजन बहुत है, मैं भी पीआईए में रहा हूँ 1985 से 89 तक। अच्छा, तो मैंने भी बहुत कुछ पीआईए में देखा है। उसका मतलब है पीपल्स पार्टी की वजह सिर्फ नहीं है पीआईए को डुबाने, उसकी वजूहत और बहुत सी है। ओवर एम्प्लॉयमेंट है, अगर 1000 बंदे की मिसाल जरूरत है, वहां 5000 बंदा तनख्वाह ले रहा है, तो वो प्रोजेक्ट फिजिबल नहीं है। मतलब ये उबैद जतोई की क्या इस वक्त वर्थ होगी, कितने कमा लिए होंगे पैसे इसने 5 सालों में? देखिए वर्थ क्या है, मैं मतलब इन्वेस्टिगेशन एजेंसी वो नहीं, और मैं दोस्तों ये पीछे तो नहीं लगा हुआ, ये तो मेरा आंखों से जो चीजें देखी हैं, जो ब्लेटेंट हुई है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। मतलब हाल यह है, मैं आसिफ जरदारी का जो एक पैर जूता, एक सूट का सूट जो है, वो मैं हैरत से खरीद के उन्हें तोहफा नहीं दे सकता। इंग्लैंड में, अमेरिका में, बाहर पाकिस्तान से, दुबई को छोड़ के, जितनी भी आसिफ के एक्सपेंसेस है, एक्सपेंडिचर है, जितनी भी बिलिंग होती है, चाहे वो चर्चिल होटल की 1.5 महीने की 2-2, 3-3 स्वीट्स और रूम्स, 6-6 रूम्स बुक होते हैं महीना, उनके बिल जो है वो उबैदुर रहमान जतोई पे करता है अपने क्रेडिट कार्ड से। अच्छा, लिविंग बियॉन्ड हिज मीन्स, ये इन्वेस्टिगेट होना चाहिए कि कितने क्रेडिट। लेकिन ये तो भाग गया मुझसे, क्या इसको वापस, ये फाइलें खुल गई हैं, क्या वापस लाया जा सकता है उबैद जतोई को पाकिस्तान? देखिए, इस चीज को मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूं कि एक आदमी पाकिस्तान से भाग गया तो वो रीचेबल नहीं है। अच्छा, कोई भी ऐसा, अगर when there is will there is a way, अगर करना चाहे पंजाब बैंक वाले को पकड़ के लाके और रिकवरी करा सकता है मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ, और उसको जेल में डाल के अरबों रुपयों से ले सकते हैं, तो उबैदुर रहमान उसके मुकाबले में कम मतलब छोटी मछली है। ये जो हमेश खान को जो लेकर हमेश खान को ले आए थे। अच्छा, ठीक है। अच्छा, बहुत से तरीके ना, और उबैदुर रहमान तो ऐसा है कि उसके घर पे एक सिपाही जाएगा, वो सब लिख के दे देगा। अच्छा, मतलब बिल्कुल ही। अच्छा, ये बताएं दूसरा, ये डॉक्टर साहब अयान अली का मामला नहीं हल हो रहा, ये क्या मामला है, और इसमें कहीं मुस्तफा मेमन साहब का नाम भी आ गया है? मैंने अपने फर्स्ट टाइम अयान का मैंने डिस्क्लोज किया था, किसी को पता भी नहीं था कि उसके किससे कनेक्शन है, और अभी वो अरेस्ट भी नहीं हुई थी। अच्छा, उसके बाद वो अरेस्ट हुई। मैंने अपने प्रोग्राम में बताया था कि आमिर मेमन है, मुस्तफा मेमन का बेटा, कराची में होता है, वो उसको शटल करता था बिटवीन द अपार्टमेंट वेयर शी वाज स्टेइंग, वहां से बिलावल हाउस को, तो और इसको इंट्रोड्यूस दुबई में मुस्तफा मेमन ने आसिफ से करवाया था। अच्छा, तो मतलब ही इज सराउंडेड बाय ऑल सच पीपल, जो इंटरेस्टेड है इस तरह के काम करके, बादशाह सलामत को खुश करके और अपने बेनिफिट्स लेके मुल्क की तबाही। नहीं, लेकिन मुस्तफा मेमन साहब की जो प्रॉपर्टीज हैं वो तो खरबों में निकल रही हैं। मुस्तफा मेमन जो है वो 88 से ये चैंपियन बना हुआ है। मुस्तफा मेमन का बैकग्राउंड यह है कि वो हैदराबाद में एक अलाइड बैंक के ऑफिस में, अलाइड बैंक के एक ब्रांच में चपरासी था। इलिटरेट है, पढ़ा लिखा भी नहीं है, वहां वो चपरासी था। वहां से इसने ग्रो किया, आके फिट हुआ आसिफ जरदारी को, और ही इज अ वेरी स्मूथ पिम्प। अच्छा, और ये भी दुबई में बैठा हुआ है या बाहर के भाग गया अब?
पाकिस्तान आता रहता है। अब मुझे नहीं पता कि आ रहा है या आएगा या नहीं आएगा। उसने अपना बेस सेकंड जो है होम दुबई को बनाया हुआ है। एक उसकी वाइफ पाकिस्तान में बड़ी बीवी रहती है और छोटी बीवी जो है वो जो उसके साथ मूव अराउंड कर सके और वो दुबई में है। तो अयान अली जो है वो अभी जो कराची गई हैं तो वो वहां वही ठहरती हैं? कहाँ पे? यानी वो मेजबानी उनकी कहाँ पे होती है? अयान अली को एक अपार्टमेंट दिया हुआ है, उस बिल्डिंग में 4 अपार्टमेंट। एक मजीद है चोर। हाँ अच्छा, मुझे बैंक से चोरी करके भागा है। हाँ बैंक में वो दुबई बैंक में मैनेजर था। ठीक है। बैंक में से उसको निकाल दिया, किक आउट किया गया 3 एलिगेशन लगा के। अच्छा। एक एलिगेशन है कि वो अपने दफ्तर की 26,000 रुपए की पेंटिंग चुरा के गया। दूसरी इसमें एलिगेशन है कि अपने घर बनाने के लिए 5,60,000 रुपए बैंक मैनेजर अपने आप को लोन दे दिया। अच्छा। और रिटर्न नहीं किया। और तीसरी एलिगेशन जो है वो गलादारी सीमेंट को विदाउट प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन करोड़ों रुपए का लोन दे दिया। अच्छा। और बैंक बिठा दी, बैंक पर रिवाइव भी नहीं हो सकी। वो बैंक जो है टेक ओवर कर ली एक अलग नई बैंक ने। अच्छा मैं डॉक्यूमेंटेड बात मैं कर रहा हूं जो कि हाई कोर्ट का रिकॉर्ड है। अच्छा डॉक्टर साहब आप जरा साथ रहिए, एक ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। ब्रेकिंग न्यूज देख के हम फौरन वापस आ रहा हूं। मैं चंद सेकंड्स में आपसे दोबारा बात कर रहा हूं, आप साथ रहिएगा जी। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहब सिंह पर मजीद बात कर लेते हैं। जी ब्रेकिंग न्यूज आगे तो वक्त खत्म हो गया। मैं क्लोजिंग रिमार्क्स लूंगा डॉक्टर साहब से। डॉक्टर साहब ये बताएं कि ये एक तासुर लोगों में पैदा हो रहा है कि बड़े बड़े चोर दौड़ गए सारे और छोटे छोटे चपड़ासी और फ्रंटमैन पकड़े जा रहे हैं। ये बड़े चोरों का नंबर कब आएगा? ये बड़े अफसोस की बात है। नेशन जो है वो डिसअपॉइंट होती जा रही है। ये मैंने शुरू में कहा था कि मेहरबानी करके जो करते डरते हैं वो एक मेहरबानी पाकिस्तान पे करें कि इन सबको ईसीएल में डालें, इनकी ट्रैवलिंग बंद करें ताकि भाई को भाग कोई नहीं सके। वाकई भागे, लेकिन अभी भी बहुत क्या मौजूद है जो चोरों के सरदार, जो चोरों के बादशाह लोग हैं, जो अब दुबई में और लंदन में बैठे हुए हैं, उनको सजाएं दिलाने के लिए बहुत मटेरियल, बहुत लोग यहाँ मौजूद है। जो भाग गए हैं उनको भी रेंजर्स और पाकिस्तान गवर्नमेंट अगर चाहे तो उनको वापस लाया जा सकता है, जो कि मास मर्डरर हैं, जो नेशन का कत्ले आम करते रहे, माशी कत्ले आम, माशी टेररिज्म। ये जो खबरें आ रही है डॉक्टर साहब के इनके इंटरपोल के वारंट्स निकल के इनको लाया जा रहा है, पाकिस्तान कोशिश की जा रही है, ये जी खुदा करे ऐसा हो, किया जा सकता है। नथिंग इज इम्पॉसिबल। हमने बहुत दफा अमेरिका को ओब्लाइज किया है, उनके लोगों को छोड़ के दे के लोगों को यहाँ उनके लिए गिरफ्तार करके हम लोग हैंड ओवर करते रहे। जो एक्चुअली हमारे मुजरिम है उनको अमेरिका क्यों नहीं हैंड ओवर करेगी, उनके भी इंटरेस्ट है। इसी तरह ब्रिटिश गवर्नमेंट को हम अब फैसिलिटेट कर रहे हैं। अल्ताफ हुसैन के वो डॉक्टर वाले मर्डर केस में जो 3 लोग हैं यहाँ, उनको हम लोगों ने एक्सेस दी है, वो लोग कर रहे हैं। अगर जरूरत पड़ी तो शायद वो ब्रिटिश गवर्नमेंट को हैंड ओवर भी कर दिए जाए स्कॉटलैंड यार्ड को, तो इस तरह वो भी रेसिप्रोकेट करेंगे अगर हमारे मुजरिम, और जो कि उनके लिए भी वो क्रिमिनल है क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग की है। पैसा चुरा के लॉन्डर करके ले गए मनी। डॉक्टर साहब इंशाल्लाह एक दिन जरूर आएगा कि लूटा हुआ पैसा पाकिस्तान का वापस आएगा और ये तमाम लोग जो पाकिस्तान के अदारों को बर्बाद करके भागे हैं ये हथकड़ियां लग के मुल्क में वापस आएंगे। आपका बहुत शुक्रिया। ऑपरेशन तेज हो रहा है, ये खबर जो है वो ये है कि ऑपरेशन तेज हो रहा है। मायूस होने की जरूरत नहीं। ये जो छापे रात के वक्त पड़ रहे हैं, ये छोटे छोटे लोग एक्चुअली बता रहे हैं, सबूत फराम कर रहे हैं, वादा माफ गवाह बन रहे हैं। जैसे इन्होंने साहब का नाम दिया कि वो तो एक पुलिस वाला जाएगा तो नाम बता देगा, इस तरह सारे लोग नाम बता दें, एविडेंस कलेक्ट हो जाएगी। तो जो जहां बैठा होगा, चाहे जिस मुल्क का पासपोर्ट के पास होगा, वो तड़क करके उसको इंटरपोल पकड़ लेगी। ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने और मौजूदा जो अदारे हैं, नैब और इंटरपोल और FIA, ये उनके काम मुकम्मल है इन तमाम बड़े बड़े मगरमच्छों के लिए। और फिर ये आएगा इन दोनों ने सिंध और फिर आएगा पंजाब और एक सुनामी की तरह बढ़ता हुआ खैबर पख्तूनख्वा, फिर उसके बाद ये लूट मार खत्म हो जाएगी और तेजी के साथ होगी। बिल्कुल डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चुका है। आपका शुक्रिया। नाज़रीन आपका भी शुक्रिया। मुझे इजाजत दीजिए और अपने फीडबैक से जरूर आगाह कीजिएगा। डॉक्टर साहब कुछ अपने दोस्तों रिश्तेदारों के दोनों के लोगों का सब ख्याल रखिएगा।